ناقص سیکیورٹی صورتحال یا کچھ اور، دو سرکاری افسران تبدیل، وزیراعظم عمران خان اور وزیراعلی عثمان بزدار کا اچانک دورہ، ڈی پی او اور ڈیپٹی کمشنر سیالکوٹ پر بھاری پڑ گیا، ڈی پی او عبدالغفار کیسرانی اور محمد طاہر بٹو کو عہدوں سے ہٹا دیا گیا، ایس ایس پی امیر عبداللہ نیازی کو نیا ڈی پی او لگا دیا گیا، نعرے دعوے سب کھوکھلے، پی ٹی آئی بھی حکومت میں آ کر کچھ نہ کر سکی، پولیس ریفارمز اور دیگر محکموں میں اصلاحات لانے کے نعرے ہوا ہو گئے، 100 روز میں 2 بار آئی جی پنجاب تبدیل کیا گیا، 50 لاکھ گھر 1 کروڑ نوکریاں دینے کا معاملہ بھی جوں کا توں، جنوبی پنجاب صوبہ کا قیام، نیا بلدیاتی نظام لانے کے لیے مسودہ اسمبلی میں پیش نہ ہو سکا۔ کپتان کی 100 روزہ تبدیلی میں مہنگائی کی 20 سینچری، پیٹرول، آٹا، دالیں، گوشت سب کچھ مہنگا، غریب آدمی کو روٹی کے لالے پڑ گئے، مہنگائی کے نہ رکنے والے طوفان نے عوام کی چیخیں نکلوا دیں۔ نصاب کی کتابوں کی کمی کو کیسے پورا کیا جائے، پنجاب ٹیکس بک بورڈ نے اپنی ہی آؤٹ لیٹ بنانے کا اعلان کر دیا، بورڈ آف گورنرز اجلاس میں اپنی ہی ورک بکس تیار کرنے کی منظوری۔ خبر کا اثر، لاہور نیوز کا معاملہ اٹھانے پر اعلیٰ حکام حرکت میں آ گئے، محکمہ اینٹی کرپشن نے ڈائریکٹوریٹ کے لیے نیا دفتر ڈھونڈ لیا، دفتر اپر مال سے ٹھوکر نیاز بیگ منتقل کرنے کا فیصلہ، ماہانہ کرایہ 3.5 لاکھ روپے طے کر لیا۔ لاہور پارکنگ کمپنی اسکینڈل میں حافظ میاں نعمان ضمانت خارج ہونے پر گرفتار، سابق سی ای او تاثیر احمد اور سابق ایم ڈی عثمان قیوم بھی گرفتار، ملزمان نے اختیارات سے تجاوز کر کے خزانے کو 16 کروڑ روپے کا نقصان پہنچایا، لاہور پارکنگ کمپنی کیس سے متعلق نیب کی جانب سے ریفرنس دائر، حافظ میاں نعمان سمیت تینوں ملزمان پر 5 دسمبر کو فرد جرم عائد کی جائے گی۔ رمضان شوگر ملز کے لیے نالہ بنانے کی ہدایت کہاں سے آئی، شہباز شریف کے سیکرٹری امداد اللہ بوسال نے سب بتا دیا، سابق وزیر اعلیٰ شہباز شریف نے ڈرین منصوبے اور اس کا فنڈ جاری کرنے کا حکم دیا، شہباز شریف نے 2011 میں 9 اور 2012 میں 7 کروڑ روپے کے تحائف اپنے بیٹوں کو دیے، ریونیو آفیسر نے بھی 70 کا نالہ راضی، رمضان شوگر ملز ڈرین واٹر کے لیے حاصل کرنے کی تصدیق کی، نیب نے تفصیلی رپورٹ احتساب عدالت میں جمع کروا دی۔ شہباز شریف کے جسمانی ریمانڈ میں 9 روز کی توسیع، نیب کے حوالے، 6 دسمبر کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم، نیب ٹیم سخت سیکیورٹی حصار میں شہباز شریف کو احتساب عدالت لائی، 21 نومبر کو سوال نامہ دیا، کل ان کا جواب ملا، مزید تفتیش درکار ہے، نیب پروسیکیوٹر کے دلائل، شہباز شریف کی 20 کروڑ آمدنی تھی، اگر 6 کروڑ کے گفٹ دیے تو کون سا جرم کر لیا، وکیل شہباز شریف، شہباز شریف کا شیخ زید اسپتال سے میڈیکل چیک اپ کرائیں گے تفتیشی افسر، بیم سے علاج ہونا چاہیے کیونکہ ان کو میڈیکل ہسٹری کا پتہ ہے، شہباز شریف کی استدعا۔ حکومت کی 100 دن کی کارکردگی سب کے سامنے ہے، عوام پریشان ہیں، بھارتی وزیر خارجہ اور وزیر اعلیٰ کا پاکستان آنے سے انکار، اچھا شگون نہیں، ماضی میں اٹل بہاری واجپائی خود چل کر لاہور آئے تھے، اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز کی گفتگو، مریم اورنگزیب کہتی ہیں 10 سال صوبے کی خدمت کرنے والے کو قید کر لیا، شہباز شریف نہیں اصل چور عمران خان ہیں۔ سالوں کا زنگ 100 روز میں صاف نہیں ہو سکتا، وزیراعظم عمران خان نے جتنی محنت کی اس کی مثال نہیں ملتی، رکاوٹ دور کرنے کے لیے پروگرام بدلنے کو یو ٹرن نہیں کہتے، میاں محمود الرشید کی جیلانی پارک میں گفتگو۔ پیراگون ہاؤسنگ اسکینڈل، قیصر امین بٹ کی گرفتاری ہائی کورٹ میں چیلنج، پیراگون سوسائٹی قانون کے مطابق بنائی گئی، نیب کو ریکارڈ بھی فراہم کیا، قیصر امین بٹ کی اہلیہ نے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی، درخواست سماعت کے لیے مقرر، جسٹس طارق عباسی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ آج سماعت کرے گا۔
रेस्क्यू 1122 में भी खिलाफ कानून भर्तियों का इंकशाफ। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी ने रेस्क्यू अफसर अली हसन के खिलाफ इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। डीजी रेस्क्यू डॉक्टर रिजवान नसीर पर भी मामले में मुलव्वस होने का इल्जाम। एमपीए नजीर चौहान के खिलाफ यूनियन काउंसिल के मामलों में मुदाखलत का इल्जाम। डिप्टी मेयर राव शहाबुद्दीन की चेयरमैनों के हमरा नजीर चौहान के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले जगह जगह कूड़े के ढेर पड़े हैं, हर इदारा फ्लॉप हो चुका। तब्दीली के दावे करने वाले आवाम की नजर में फेल हो चुके। मेरे बस में हो तो सड़कों के यू टर्न की जगह इमरान खान की तस्वीरें लगवा दूं। मोटरसाइकिल सवार दोनों अफराद के लिए हेलमेट की पाबंदी लाजमी। 1 दिसंबर से बगैर हेलमेट दूसरे सवार का होगा चालान। खवातीन हो या मर्द, किसी को कोई रियायत नहीं मिलेगी। हेलमेट की फरोख्त में इजाफा, हुकूमती निरखों और मार्केट के निरखों में फर्क। दूसरों को नसीहत, खुद मियां फसीहत। आम शहरियों के लिए ट्रैफिक कानून पर सख्ती, पुलिस अहलकारों को खुली छूट। केनाल रोड पर बगैर हेलमेट, बगैर नंबर प्लेट, मोबाइल फोन इस्तेमाल करते अहलकार की फुटेज लाहौर न्यूज को मौसूल। और हर तरफ रंगों खुशबुओं के डेरे। जीलानी पार्क में गुले दाऊदी के दिलकश नज़ारों की नुमाइश। हसीन और रंगीन रुत का मजा उठाने शहरियों की बड़ी तादाद उमड़ आई।